پانچ پڑھ رہے ہیں. جب بھائیوں سے پوچھا جاتا ہے اور انہیں کہا جاتا ہے بھائی سچ بولنا جھوٹ نہ بولنا, نمازیں پڑھتے ہو, اکثر کا جواب ہوتا ہے کچھ کچھ کبھی کبھی, باقی کیوں بس یہ سستی جو ہوئی, باقی سستی کھانے میں بھی کبھی سستی ہوئی, پیاس لگی پانی پکڑنے میں بھی کبھی سستی ہوئی, کوئی چیز دیکھنے میں کبھی سستی ہوئی, کبھی اللہ کی بغاوت کے گیت سننے میں سستی ہوئی, کیا نماز ہی کے لیے سستی ہے؟ بھائیو پانچ نمازیں فرض ہیں, اور میں نے آپ کو ایک بات نہیں کئی بار سمجھایا ہے, ان نمازوں میں مختلف رکعات ہیں, زور کی, عصر کی, مغرب کی, عشاء کی, صبح کی, الگ الگ ترتیب سے نمازیں ہیں. صبح کے دو فرض اور دو فرض میں چار سجدے, زور میں چار رکعتیں فرض, اور اس میں آٹھ سجدے, عصر میں چار رکعتیں فرض اور اس میں بھی آٹھ سجدے, مغرب میں تین رکعتیں فرض اور اس میں چھ سجدے, عشاء میں چار رکعتیں فرض اور آٹھ سجدے. ان کا جو میزانیہ کرو, حساب دان ہو, یہ رکعتیں بنی 17, دو صبح کی, چار ظہر کی 6, چار عصر کی 10, تین مغرب کی 13 اور چار عشاء کی 17. ہر رکعت میں دو سجدے, 17 دونے, 34 سجدے فرض ہیں. ایک سجدے کا انکاری اللہ کی رحمت سے محروم ہوا, جسے آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا ہوں, ابلیس نے ایک سجدے کا انکار کیا, اللہ نے اس کے گلے میں لعنت کا طوق ڈالا اور عبد آواز سے جنت سے محروم کر دیا. ایک سجدے کے انکار سے بھائی مسلمانوں خود اپنے ضمیر سے پوچھو, ہم 34 سجدوں کا روز انکار کر کے اللہ سے جنت لینے کا ٹھیکہ لے لیا ہم نے, ہم کو کون سی جنت ملے گی؟